वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना इलियास घुम्मन दामत बरकातुहुल आलिया उलमाए देवबंद के सरखेल मुनाज़िर इस्लाम मुनाज़िर देवबंद, अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। मैं उनसे मुस्तफ़ीज़ भी होता हूँ, लेकिन कुछ बातों से मुझे इख्तलाफ होता है। जो बात मुझे समझ ना आए, बात उन्होंने ये की कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाप बेटा हैं। तो उनके पास एक केस आया उनके वालिद गिरामी के पास। तो जो है एक औरत थी, तो दो औरतें थीं, एक बच्चा था। कहा कि जो है हमारा फ़ैसला फरमाइए हज़रत, के ये कहती है बच्चा मेरा है, ये कहती है मेरा है। तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़ैसला फरमाया कि फ़ैसला जो है बड़ी के हक़ में फरमा दिया। तो फिर जो बड़ी उम्र की थी उसके हक़ में फ़ैसला फरमा दिया। फिर जब दूसरी ने कहा कि हम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जाते हैं, वो हमारे हक़ में क्या फ़ैसला फरमाते हैं, वो भी अल्लाह के नबी हैं। तो दोनों वहीं चल पड़ी। तो वहाँ जाकर उन्होंने जो है फ़ैसला फरमाया कि खादिम को कहा कि छुरी लाओ, मैं इसको आधा आधा करके आधा इसको देता हूँ, आधा इसको देता हूँ। तो यहाँ छोटी जो है वह चीख उठी, कहा कि हज़रत आप इसको आधा आधा नहीं करें, आप इसको ही दे दें, जो है मैं नहीं लेती, ये मेरा बच्चा नहीं है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि बच्चा ही तेरा है, क्योंकि बच्चा उसका है, इसलिए कि इसको काट दिया जाए तो ये ख़त्म हो जाएगा। अगर इसके पास रहेगा कभी मैं इसको देख तो लूँगी, अपनी आँखें ठंडी तो कर लूँगी। तो अल्लाह पाक ने भी फरमाया फ़फ़हमना सुलेमान, सुबहान अल्लाह। यहाँ एक फक्की देते हैं अहले हदीसों को कि उस वक्त गैर मुक़ल्लिद होते तो वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर फतवा लगा देते कि बाप के ख़िलाफ़ इसने फतवा दिया है, लिहाजा जो है इन्होंने गलत किया है। मुअद्दिबाना गुज़ारिश करूँगा, मौलाना मोहम्मद इलियास घुम्मन दामत बरकातुहुल आलिया साहब, बात आप पर आती है, आप शख्सियत परस्ती को ज़्यादा उजागर करते हैं। हम अगर हदीस पेश करते हैं या कोई आलिम, तो आप कहते हैं इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह बड़े थे या आप बड़े हो। तो हज़रत यहाँ आपकी बात उलट आती है। उस दौर में हनफी होते तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जो है वो फतवा लगाते, क्योंकि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बड़ी के हक़ में फ़ैसला फरमाया था। तो आपका तो नहज और मसलक है कि बड़ों की बात को तरजीह देना, क्योंकि हदीस उन्होंने ज़्यादा समझी है, हम नहीं समझ सकते। ये तो बात आपके ख़िलाफ़ आती है। मुअद्दिबाना गुज़ारिश करूँगा, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। खुदा की कसम उठा कर कहूँ तो गलत नहीं होगा, बेजा नहीं होगा। आपकी वीडियोस देखकर ये मुझे मंतिक वाली बातें जो हैं सीखने को मिलती हैं। मेरे उस्ताद भी हैं, लेकिन मैं यहाँ आपके ख़िलाफ़ इख्तलाफ करूँगा। मेरे अदब से मेरे मोहतरम हैं, मेरे मुरब्बी हैं, मेरे मोहसिन हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे। बहुत ही कमाल आपने जो है 8-10 साल जो है उलमाए अहले हदीस के पीछे जो है आपने जो मुहिम चलाई, अहले सुन्नत वल जमात अहले सुन्नत वल जमात के कारकुनान, आपके रज़ाकार, बहुत बड़ा काम किया है। इनको रोका है, इनको थामा है। इन्होंने बहुत बड़ी जो है, काफ़ी मुझ जैसे जो अनपढ़ पढ़े लिखे नहीं थे, वो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की भी तनकीद करते थे।
آپ نے آ کر بند لگا دی ہے، روک لگا دی ہے۔ اب ایسی باتیں اسٹیجوں پر مجھے سننے کو نہیں ملتی، الا قلیل، الا ماشاء اللہ مناظرین ہیں جو وہ کرتے ہوں گے، لیکن آپ نے بہت ہی ایسا کام چلایا کہ ہمارے اکابرین کی جو ہے عبارات آپ نے پیش کی، تو جیسے کنز قدوری، بحثی زیور، ان کی باتیں پیش کرتے تھے، تو آپ نے بھی ان کے علماء کی باتوں کو اجاگر کیا تاکہ ان کو چپ لگے۔ میں آپ کا ادب کرتا ہوں، احترام کرتا ہوں۔ میں دوبارہ کہوں گا کہ یہ بات آپ کے خلاف آتی ہے، کیونکہ آپ شخصیت پرستی پر زیادہ جاتے ہیں، تو اسی لیے وہاں آپ حضرت سلیمان علیہ السلام پر فتویٰ لگاتے کہ آپ نے چھوٹی کے حق میں کیا، بڑی کے حق میں کیوں نہیں کیا۔ تو اللہ پاک نے فرمایا فَفَهَّمْنَا سُلَيْمَانَ، سبحان اللہ، حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو فیصلہ فرمایا ہے، آپ کی فہم پر قربان سلام، آپ کی فہم پر کروٹ کروٹ رحمتیں ہوں، درود و سلام ہوں حضرت سلیمان، حضرت داؤد علیہ السلام پر۔ تو یہاں پہ انہی میں سے فراست ملی حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ الوجہ الکریم کو۔ تو حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا، ان کے فہم پر بھی قربان جاؤں، انہوں نے بھی ایک فیصلہ فرمایا تھا۔ ایک بچی تھی، ایک بچہ تھا، بیٹا اور بیٹی دونوں کا فیصلہ آیا۔ جو ایک عورت کہتی بیٹا میرا ہے، وہ کہتی میرا ہے، تو حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ الوجہ الکریم جو ہے، انہوں نے پردے میں جا کر عورتوں کو بولا کہ ان دونوں کا دودھ برتن ایک جیسا ہو، ہم وزن ہو، جتنا دودھ اس کا دوہا جائے اس کا بھی دو کر چو کر جو ہے آپ لے آئیں۔ انہوں نے وزن فرمایا، کہا کہ اس پیالے پر میں نشان لگا رہا ہوں، بیٹا اس کا ہے، بیٹی اس کی ہے۔ تو کہا کہ حضرت آپ کو کیسے پتہ چلا؟ کہا کہ مجھے قرآن نے بتلایا ہے، قرآن نے سکھلایا ہے کہ مرد کا حصہ جو ہے دو ہوتا ہے، حصے دو ہوتے ہیں، آدھا حصہ جو ہے عورت کا بیٹی کا ہوتا ہے، تو اسی لیے مجھے قرآن نے سکھلایا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث نے سکھایا، کیونکہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انا مدینۃ العلم و علی بابھا، دروازہ جو ہے شہر علم کا دروازہ جو تھے، ان کی فہم بھی سبحان اللہ۔ تو اس عورتوں نے کہا کہ ایسا ہی ہے، میں نے اس کا بچہ جو ہے چینج کر لیا تھا، یہ بچہ میرا ہے، یہ بچی میری ہے۔ جس کا وزن کم ہوا دودھ کا، وہ بچی اس کی تھی، جس کا زیادہ ہوا اس کا بچہ اس کا تھا۔ تو فَفَهَّمْنَا سُلَيْمَانَ فَفَهَّمْنَا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ الوجہ الکریم، اللہ پاک کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، سلام ان پر اور ان کی آل پر۔ میں آج یہ واقعہ بیان کرتے ہوئے میرا انگ انگ جو ہے تڑپ اٹھا ہے۔ مجھے پیار ہے علی المرتضیٰ، ان کی آل پر، ان کی آل کے ساتھ پیار ہے مجھے۔ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، نہ الزام لگاؤ، مت الزام لگاؤ۔ میرے مولا پاک کی داڑھی مبارک بھی تھی، میرے مولا پاک امامہ بھی باندھتے تھے، آپ تو سرو ننگے ہیں، آپ تو اباش لڑکے جیسے، بڑی عمر کے جو بزرگ ہیں ان سے پوچھیں، جو سر سے کپڑا اتار کر چلتا تھا اسے اباش اور لوفر کہا جاتا تھا۔ تم اپنی نیج کو سنبھالو۔ میں پیار کرتا ہوں حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ الوجہ الکریم کی ذات کے ساتھ والہانہ ٹوٹ کر محبت کرتا ہوں، کیونکہ میرے والد گرامی کے نام محمد علی تھا اور میرے بیٹے کا نام محمد حسن ہے،
اور بڑے بیٹے کا نام محمد امیر حمزہ ہے۔ مجھے محبت ہے، والہانہ محبت ہے، میں ان کو بھی مانتا ہوں، ان کی ذات کو بھی مانتا ہوں، ان کی بات کو بھی مانتا ہوں۔ تم ان کی ذات کو مانتے ہو، ان کی بات کو نہیں مانتے۔ اپنے آپ کو دھوکہ مت دو۔ کروڑوں رحمتیں نازل ہوں محمد و آل محمد پر، درود و سلام ہوں قیامت تک کے لیے۔ سلام کروڑوں رحمتیں نازل ہوں۔ آج 1450 سال گزرنے کے بعد ان کی باتوں کو، ان کے سنہری موتیوں کو سننے اور پڑھنے کے بعد ایمان منور ہوتا ہے، ایمان تازہ ہوتا ہے۔ اللہ پاک جیسے فرماتے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا۔ ایماندار مومن کا ایمان بڑھتا ہے جب اللہ کا قرآن پڑھتا ہے، اللہ کی قرآن پاک کی آیاتیں اس کے سامنے پڑھی جاتی ہیں۔ کوئی پڑھتا ہے یا خود پڑھتا ہے، اس کا ایمان جو ہے منور ہوتا ہے، ایمان بڑھ جاتا ہے، پہلے سے کیفیت جو ہے بڑھ جاتی ہے۔ تو ذکر اہل بیت، ذکر آل محمد کرنے سے بھی ایمان بڑھتا ہے، ایمان کو جلا ملتی ہے، ایمان منور ہوتا ہے۔ سلام قیامت تک کے لیے محمد و آل محمد پر۔ سلام والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔